साफी साहब, बलूचिस्तान के मसाइल को लेकर हुकूमत जो इनिशिएटिव ले रही है, चलें 3 साल के बाद ले रही, आखिर हुकूमत को ख्याल तो आया, खासकर नाराज़ बलोचों को मनाने का जो टारगेट दिया गया है, जिसकी जिम्मेदारी सौंपी गई है नवाब अकबर बुगटी के पोते शाहजैन बुगटी को, और कहा जा रहा है कि जो राब्ते थे नाराज़ कुव्वतों से बात करने के, नाराज़ बलोचों से बात करने से पिछले 1 साल से जारी है। माजी के मुकाबले में ये कोशिशें आपको कितनी जेन्युइन लग रही हैं और कितनी कामयाब होती हुई लग रही हैं और कितनी संजीदा लग रही है वाकई हुकूमत? शायद मेरे ख्याल में तो इस हवाले से जो थोड़ी बहुत संजीदा और जेन्युइन कोशिशें हुई थी वो डॉक्टर मालिक साहब और मीर हासिल बिज़िंजो साहब ने किए थे जब शुरू में वो वज़ीर आला बने, क्योंकि उन्होंने बैरून मुल्क मुकीम जो ये मिलिटेंट हैं उनसे बराह रास्त भी बातचीत की थी, और यहाँ पे भी बहरहाल उनकी हैसियत और उम्र और मुकाम और मर्तबा ऐसा था। मसलन मालिक साहब वज़ीर आला थे और जो मीर हासिल बिज़िंजो साहब थे वो बिज़िंजो साहब के साहबजादे होने के साथ साथ अपनी पार्टी के भी सरबराह थे, और इस हवाले से बलोचों के राइट्स के हवाले से उनकी एक जद्दोजहद भी थी, इसलिए दूसरी पार्टी भी निस्बतन उनकी बात को सीरियस ले रही थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि वो मामला उस वक़्त कामयाबी से हमकिनार नहीं हो सका और आखिर में आके उनको भी वो सिलसिला तर्क करना पड़ा। सही। मुझे ये बताएं साफी साहब, बलूचिस्तान के अगर मसाइल को देखा जाए तो 2 तरफ से बलूचिस्तान को संजीदा मसाइल और जिनको हम चैलेंज भी कह सकते हैं, एक एक्सटर्नल जो दहशतगर्दी होती है जिसको ज़ाहिर है वक्तन फ़वक्तन जो हमारी मिलिट्री क़यादत है उसको मुकाबला भी करती है, उसे कंट्रोल कर लिया जाता है, लेकिन असल जो मसले हैं बलूचिस्तान के, आपको नहीं लगता असल मसला वहाँ है गुर्बत का, असल मसला है वहाँ पर हुकूक का, असल मसला है वहाँ पर तालीम का, और वहाँ की जो बताया जाता है बहुत से लोगों से जब बात होती है कि वहाँ की यूथ में एहसास महरूमी बहुत है, जब वो दूसरे सूबे के लोगों को देखते हैं, नौजवान नस्ल को देखते हैं आगे बढ़ते हुए, और फिर जब उनमें ये एहसास जन्म लेता है कि यहाँ पर इनके जानबूझकर उनके हकूक से महरूम रखा जाता है, तो वो उन आवाज़ों में बहुत जल्द मिल जाते हैं जो तहरीक चलाते हैं, जो बिल्कुल सेपरेटिस्ट मूवमेंट चलाते हैं। तो इन मसाइल को एड्रेस करना कितना बड़ा चैलेंज है, और क्या ये मसाइल एड्रेस कर सकती है हुकूमत? वहाँ के लोगों को बिल्कुल इक्वल रोज़गार मिले, क्या CPEC ही वो जरिया है कि इन लोगों को इनके हुकूक मिल सके? देखिए शाजिया, एक तो ये है कि यकीनन ये जितने फैक्टर्स आपने बयान किए ये सब फैक्टर्स अपनी अपनी जगह पे है। लोग खुद जेन्युइन इंतखाब के नतीजे में वो खुद इक़्तिदार में आ जाएं तो ये सारे मसाइल उनको खुद व खुद मालूम होंगे कि अच्छा इस रियासत की कैपेसिटी कितनी है, इसके वसाइल कितने हैं, उसमें मेरा हिस्सा कितना मिलता है। लेकिन जब आप पॉलिटिकल मैनेजमेंट करके उनको सियासी नुमाइंदगी से भी महरूम कर देते हैं तो फिर वो मसाइल मज़ीद शदीद हो जाते हैं। और बदकिस्मती से 2018 के इलेक्शन में जितनी पॉलिटिकल मैनेजमेंट की गई, मसलन अब हर किसी को पहले से पता था कि जी जाम कमाल साहब को वज़ीर आला बनाया जाएगा, और उसको बलूचिस्तान के लोग जेन्युइन इलेक्शन मानने को तैयार ही नहीं है। सही। और सिर्फ उनके और PTI के सिवा बाकी सब लोगों ने उस इलेक्शन को मुस्तरद कर दिया था। तो फिर आप अगर उसी तरह के सेटअप के ज़रिए उनकी महरूमियों को दूर करना चाहेंगे तो न उनको वो कोई वक़्त देते हैं, न उनकी बातों पे यकीन करते हैं, जिसकी वजह से दीगर फैक्टर्स के नतीजे में जो महरूमियाँ होती हैं वो भी मज़ीद बढ़ जाती हैं। ये 2001 की बात है जब UNO ने साउथ अफ्रीका के शहर डर्बन में वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस बराए इंसदाद नस्ल परस्ती का एहतमाम किया। ये कॉन्फ्रेंस 31 अगस्त से लेकर 8 सितंबर 2001 तक जारी रही। कॉन्फ्रेंस का बुनियादी एजेंडा जो था वो था गुलामी, नस्ली असबियत, तासुब, ग़ज़ाई किल्लत और दूसरी क्लास के शहरियों की हैसियत और इज़राइल फ़लस्तीन तनाज़ा था। कॉन्फ्रेंस में जब इज़राइल फ़लस्तीन तनाज़े का मौजू शुरू हुआ तो अमेरिका और इज़राइल ने उस कॉन्फ्रेंस का बाइकॉट कर दिया। फिर बाद में 2009 में डर्बन कॉन्फ्रेंस हुई, 2011 में दूसरी और तीसरी मीटिंग का फिर इनेकाद किया गया, मगर इन कॉन्फ्रेंसेस में भी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और इज़राइल समेत दर्जन भर के करीब ममालिक ने बाइकॉट किया। इन ममालिक ने यह एतराज़ उठाया कि इस किस्म के इक़दामात से फ्रीडम ऑफ स्पीच पर कदगन लगेगी और ये किसी भी इंसान का बुनियादी हक है। यानी इन ममालिक ने ब्लास्फेमी लॉज के हवाले से फ्रीडम ऑफ स्पीच का बहाना बनाकर बिल्कुल इसका बॉयकॉट कर दिया।
2020 میں بھی اقوام متحدہ کی جنرل کونسل میں نسلی امتیاز کے خاتمے کی قرارداد پر ووٹنگ ہوئی، جس میں 193 ممالک کے نمائندے موجود تھے۔ 106 ممالک نے حمایت میں ووٹ ڈالا، 14 ممالک نے مخالفت میں، جبکہ 44 نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا اور 29 ممالک نے اجلاس میں شرکت ہی نہیں کی تھی۔ اب اس ڈربن کانفرنس کی جو چوتھی میٹنگ ہے یہ ستمبر 2021 میں یعنی 2 مہینوں کے بعد ہونے جا رہی ہے، جس میں شمولیت کے حوالے سے کینیڈا، امریکہ اور اسرائیل نے ابھی سے انکار کر دیا ہے، جبکہ برطانیہ کا نام بھی ان ممالک کی فہرست میں آ رہا ہے جو کانفرنس میں شریک نہیں ہوں گے۔ اس وقت آسٹریلیا، کینیڈا، برطانیہ اور امریکہ میں لوگ سڑکوں پر ہیں اور ڈربن کانفرنس بائیکاٹ مہم کو چلا رہے ہیں، پورا ایک پروپیگنڈا چل رہا ہے، پوری ایک سازش ہو رہی ہے۔ اب یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہودیوں کے خلاف ہونے والی اس میٹنگ کا بائیکاٹ کیا جائے۔ دوسری طرف کینیڈا میں بورڈنگ سکولوں سے قدیم مقامی بچوں کی ہزاروں قبریں برآمد ہونے پر احتجاج جو ہوا تھا، یہ آپ سب لوگوں کو یاد ہوگا، یہ جو واقعہ سامنے آیا تھا، اس احتجاج کے دوران مظاہرین نے برطانیہ کے بادشاہوں اور ملکاؤں کے مجسموں کو گرا دیا اور ان پر کالک مال دی، جس پر برطانوی وزیراعظم بورس جانسن نے اس عمل کو مجسموں کی بے حرمتی قرار دیا تھا اور بادشاہوں اور ملکاؤں کی مورتیوں کی تذلیل اور توڑ پھوڑ پر 10 سال قید کی سزا کا قانون بھی پیش کیا۔ پھر اس قانون پیش کرنے پر خاتون رکن اسمبلی ناز شاہ نے پارلیمنٹ میں پرجوش تقریر کرتے ہوئے کہا کہ صرف بادشاہوں اور ملکاؤں کے لیے نہیں بلکہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی سزا کا قانون بھی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ ناموس رسالت کے حوالے سے خاکوں پر کہتے ہیں کہ یہ تو صرف کارٹون ہے۔ میں کہتی ہوں کہ کینیڈا میں جن کی تذلیل کی گئی وہ بھی صرف مٹی، گارے اور لوہے سے بنی ہوئی مورتیاں تھیں، نہ وہ بادشاہ زندہ ہیں نہ ہی وہ ملکائیں زندہ ہیں۔ لہٰذا دنیا میں آنے والی سب سے زیادہ قابل ذکر اور خوبصورت ہستی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے پر سزا کا قانون بنایا جائے۔ ناظرین، بات یہ ہے کہ مغربی ممالک خاص طور پر امریکہ اور یورپی یونین جیسا کہ فرانس جیسے ممالک فریڈم آف سپیچ اور بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے اکثر آواز کو بلند کرتے ہیں، بلکہ اپنے آپ کو انسانی حقوق کا ٹھیکیدار کہلوانا پسند کرتے ہیں، لیکن جب UN کے فورم پر ایسی پالیسی بنائی جاتی ہے جس کے تحت نسل پرستی، انسانیت کا قتل عام اور رنگ و نسل کے امتیاز کو ختم کیا جائے تو فورم سے بائیکاٹ کرتے ہوئے یہ بھاگ نکلتے ہیں، جس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ اب کی چوتھی ڈربن کانفرنس کے انعقاد سے پہلے یہ ایک پروپیگنڈا مہم شروع کر دی گئی ہے تاکہ اس کا انعقاد ہی نہ ہو سکے۔ یہ ہے مغربی ممالک کا اصل چہرہ۔ یہ ممالک تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو دبانے کے لیے کبھی IMF تو کبھی FATF تو کبھی ہیومن رائٹس کمیشن جیسے ادارے کے ذریعے انہیں اپنے چنگل میں پھنسائے رکھتے ہیں۔ حالانکہ کہیں زبردستی کی جنگ مسلط کرنا ہو، جارج فلائیڈ کی گردن پر گھٹنا رکھ کر اس کی سانسیں روکنی ہو یا ایشیائی نسل کے لوگوں پر حملہ کرنا ہو تو نسلی امتیاز کے واقعات میں پہلا نام امریکہ کا آتا ہے۔ معصوم مسلمانوں کے خاندان پر ٹرک چڑھانا ہو یا پھر داڑھی والے شخص پر چاقو سے حملہ کرنا ہو تو کینیڈا اس کی مثال ہے۔ فریڈم آف سپیچ کا بہانہ بنا کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توہین آمیز خاکے بنانے ہوں اور مسلمانوں کو دہشت گرد ظاہر کرنا ہو تو فرانس اس میں پیش ہوتا ہے۔ مگر جب امن قائم کرنے کی بات ہو، جب لوگوں کو حقوق مہیا کرنے کی بات ہو اور معصوم لوگوں کے قتل سے گریز کرنے کی بات ہو تو یہ نام نہاد امن کے دائی اور دنیا کے ہیومن رائٹس ٹھیکیدار بائیکاٹ کر جاتے ہیں۔ یہ ہے مغربی دنیا کا اصل چہرہ۔ اسی پر ناظرین میں بات کروں گی، مجھے جوائن کر رہے ہیں امریکہ سے منیر اکرم صاحب، اقوام متحدہ میں مستقل مندوب ہیں۔ السلام علیکم، بہت بہت شکریہ منیر اکرم صاحب آپ کا۔ منیر اکرم صاحب، جیسا کہ میں نے اپنے انٹرو میں بھی کہا، آسٹریلیا، امریکہ، اسرائیل، کینیڈا، برطانیہ ہیومن رائٹس کی بات تو بہت کرتے ہیں، لیکن جب UNO کی طرف سے ان ایشوز پر ان کو ڈسکس کرنے کے لیے، ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ان ممالک کو بلایا جاتا ہے تو یہ لوگ بھاگ جاتے ہیں، بائیکاٹ کر جاتے ہیں۔ سر جی، یہ بہت، جیسے آپ نے بھی خود ذکر کیا، یہ پرانی کہانی ہے جہاں پہلے ڈربن کانفرنس سے شروع ہوئی ہے، جہاں ڈربن کانفرنس میں جو پروپوزل تھا کہ فارن آکیوپیشن کو انہوں نے ایک تحت سے ریسزم کے ساتھ انہوں نے ایکویٹ کیا تھا،
اس وجہ سے امریکہ اور اسرائیل نے بائیکاٹ کیا تھا، اور اس کے بعد میں جتنے بھی اس کی فالو اپ کانفرنسز اور میٹنگز اور ریزولوشنز ہوتی ہیں جس میں ڈربن کانفرنس کا ذکر آتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو اس سے ڈس ایسوسیٹ کرتے ہیں، اور جو کانفرنسز ہو رہی ہیں، جب اب یہ 20th اینیورسری کی جو کانفرنس ہوگی اس سے بھی کیونکہ ڈربن ڈیکلریشن میں یہ کہا گیا تھا، تو اس لیے وہ انہوں نے اس کو بھی بائیک آؤٹ کرنا ہے، اور امریکہ، اسرائیل اور ان کے دوست جو ہیں، بائیک آؤٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پریشرائز کیا جائے تاکہ اس ایسی کانفرنسز کا انعقاد ہی نہ ہو سکے۔ جی کانفرنس تو ہوگی، کانفرنس باقی ملک جو ہیں وہ تو سب کانفرنس میں شرکت کریں گے، اور کانفرنس میں جو کچھ فیصلے ہیں وہ کریں گے، پر یہ اپنے آپ کو اس سے ڈس ایسوسیٹ انہوں نے کیا ہے۔ اور لیکن کیا وہ پھر فیصلے لاگو بھی ہوں گے سر؟ کیا یہ ہیومن رائٹس کی جو خلاف ورزیاں ہیں وہ رک جائیں گی سر؟ نہیں جی، ہیومن رائٹس کی خلاف ورزیاں ہیں وہ تو جاری رہیں گی، اور جو ہم نے جو کچھ کرنا ہے اس کے اوپر تو وہ تو اب بائیلیٹرلی کرنا ہے، ملٹی لیٹرل کانفرنس ہیومن رائٹس کاؤنسل میں کرنا ہے، یونائٹڈ نیشنز میں اس کی خلاف ورزی ہم کرتے رہتے ہیں، اور ہم بتاتے ہیں کہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ بالکل ڈبل سٹینڈرڈز ہیں۔ ایک سے وہ ہیومن رائٹس سب سے کہتے ہیں کہ آپ آبزرو کریں، اور جب خود پر پڑتی ہے تو پھر ہیومن رائٹس بھول جاتی ہیں۔